نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم معزز سامعین جو آیت میں نے تلاوت کی یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 183 ہے جس میں روزے کی فرضیت کی بات کی گئی ہے اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ روزے تمہارے اوپر اسی طرح فرض کیے گئے ہیں کہ جیسے گزشتہ امتوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم تقوی حاصل کر سکو روزہ ارکان اسلام میں سے ایک بہت ہی اہم رکن ہے اور بہت ہی یونیک قسم کی ایک منفرد عبادت ہے کہ جس میں کہ انسان صبح سے شام تک کھانے پینے سے جو کہ اس کی بنیادی ضرورتوں میں سے ہے دور رہتا ہے لیکن اس عبادت کی کرنے کا مقصد کیا ہے ایک مقصد تو ظاہر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی بندگی اور اللہ تبارک و تعالی کی عبادت ہے کہ یہ اس کا حکم ہے اور ہم اس کے بندے ہونے کی حیثیت سے اس بات کے پابند ہیں کہ جیسے اللہ تبارک و تعالی نے کہا ہمیں کرنا ہے تو اس لیے ہم روزہ رکھتے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالی کے تمام احکامات حکمتوں سے بھرپور ہیں قرآن کریم کو اللہ تبارک و تعالی نے کتاب حکیم فرمایا ہے خود اب اللہ تبارک و تعالی کی اپنی صفات میں سے حکیم ہونا ہے اسی وجہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے جو بھی احکامات قرآن کریم میں موجود ہیں وہ حکمتوں سے بھرپور ہیں تو روزے کی حکمتیں کیا ہیں آج ہماری گفتگو اس کے اوپر ہونا ہے روزے کی حکمتوں میں سے سب سے پہلی چیز اور بنیادی چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دو چیزیں عطا کی ہیں ایک ہمارا جسم ہے اور ایک ہماری روح ہے لیکن یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے سے کئی معنوں میں متضاد ہیں اور دونوں اس بات کی کوشش کرتی ہیں کہ ایک دوسرے پہ غلبہ حاصل کر سکیں جسم کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ روح کو مغلوب کر دے اور روح کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ جسم کے اوپر حاوی ہو جائے جسم کی ضروریات الگ ہیں روح کی ضروریات الگ ہیں اگر ہم جسم کی ضروریات کو پورا کرتے رہیں گے تو جسم تو ہمارا غالب ہو جائے گا اور روح مغلوب ہو جائے گی اور اگر ہم روح کی ضروریات کو پورا کریں گے تو وہ کبھی بھی جسم کی غلام نہیں بنے گی جسم کی ضرورتوں میں سے کیا ہے دیکھیں جسم بنایا گیا ہے مٹی سے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں کئی جگہ ارشاد فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالِ کہ ہم نے انسان کو بنایا ہے کھنکارتی ہوئی مٹی سے چونکہ ہمارے جو اوریجنل میٹر ہے وہ مٹی ہے اس لیے یہ نیچے کی طرف جاتی ہے اور اس کی جو ضروریات ہیں وہ بہت ادنا ہیں جسم مانگتا ہے کھانے کو پینے کو اور دوسری لذات اور شہوات کے پورا کرنے کو جبکہ روح کی فطرت یہ ہے کہ وہ علو چاہتی ہے وہ بلندی کی طرف جاتی ہے روح ان چیزوں کو پسند کرتی ہے اور ان کاموں کو پسند کرتی ہے جو ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی طرف لے جانے والے ہوتے ہیں بلندی کی طرف لے جانے والے ہوتے ہیں اب اگر ہم جسم کی ضروریات کو پورا کرنے میں لگے رہیں گے تو یقیناً ہم روحانی زندگی سے محروم ہو جائیں گے 11 مہینے اگر ہم اپنی زندگی کا جائزہ لیں تو ہم یہی دیکھتے ہیں کہ ہم جسم کی ضرورتوں کو تو بہت پابندی سے پورا کرتے ہیں یقیناً ہم وقت کے اوپر کھانا کھاتے ہیں دن میں 3-3 مرتبہ کھانا کھاتے ہیں آرام بھی ہمیں جتنا جسم کو چاہیے دیتے ہیں لیکن ہم شاید اپنی روح کا اتنا خیال نہیں کر پاتے ہیں پورے سال میں کہ جو اس کا حق ہے جو ہمیں کرنا چاہیے اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے ہمیں دوری پیدا ہو جاتی ہے اور ہماری روح جو ہوتی ہے وہ کافی گھٹنے لگتی ہے اور جسم کی غلام بننے لگتی ہے رمضان المبارک کا جو مہینہ آتا ہے اور روزہ جو ہم پہ فرض کیا گیا اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ روح کو ایک تسکین دی جائے اور جسم کو ایک روک دیا جائے تو رمضان المبارک کے اندر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جسم کی جو ضروریات ہیں اس کے اوپر پابندی لگا دی جاتی ہے ہمارے کھانے کے اوپر پابندی ہوتی ہے ہمارے پانی کے پینے کے اوپر پابندی ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ جسم کو جب اس کی ضرورتیں نہیں ملتیں تو جسم کو موقع ملتا ہے اس بات کا کہ وہ دوسری چیزوں کی طرف توجہ دے سکے اب اس کا کام صرف دی گئی خوراک کو ہضم کرنا ہی نہیں رہ جاتا بلکہ جسم کے پاس اس بات کی فرصت ہوتی ہے کہ وہ دیگر چیزوں میں اس کو انگیج کیا جا سکتا ہے اور جس طریقے سے ہم کھانے پینے کو کم کر دیتے ہیں روزے میں پابندی لگ جاتی ہے تو اس کی وجہ سے ہماری روح بھی ڈیٹاکس ہو جاتی ہے ہماری روح کے اندر بھی ایک پیورٹی اور ایک تازگی وہ محسوس کرتی ہے اور اسی وجہ سے چونکہ روح کو ایک راحت حاصل ہوتی ہے اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہم رمضان المبارک میں عبادات کی طرف زیادہ متوجہ ہو جاتے ہیں بنسبت عام دنوں کے
عام دنوں میں عبادات اتنی آسان نہیں لگتی ہمیں جتنی کہ ہمیں عبادات رمضان المبارک میں آسان لگتی ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ روح کو ایک تسکین حاصل ہوئی ہے, اور وہ لذت کہ جو ہمیں عبادات میں عام دنوں میں حاصل نہیں ہوتی, وہ لذت ہمیں رمضان المبارک کی عبادات میں حاصل ہوتی ہے. اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ جسم ہلکا پھلکا ہے اور ہماری روح جو ہے وہ جسم کی غلامی سے آزاد ہوئی ہوئی ہے, تو ہمیں عبادت کی لذت بھی زیادہ حاصل ہوتی ہے. عجیب بات یہ ہے کہ وہ سارے کام کہ جو ہمارا جسم مانگتا ہے, اگر ہم اس کی اس ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں تو اس سے روح کو تکلیف ہوتی ہے. مثال کے طور پہ فجر کی نماز کے لیے اٹھنا, تہجد کی نماز کے لیے اٹھنا جسم کے اوپر بہت بھاری ہے, تو اگر ہم جسم کو آرام دیں گے تو روح کو وہ تسکین حاصل نہیں ہوگی جو اسے حاصل ہوتی ہے اس عبادت کے کرنے میں. لیکن اگر ہم نے اس وقت اٹھے اور ہم نے عبادت کی تو جسم کو تو ذرا سی تکلیف ہوگی لیکن روح کو بہت زیادہ ترقی حاصل ہوتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ یہی ہے کہ ہمیں روح کی تسکین کے سامان کا زیادہ خیال رکھنا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کی عبادات کیسی تھی کہ ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں رات میں تنہا مسجد میں, وہ پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو نماز پڑھ رہے تھے تو انہوں نے سنا کہ وہ سورہ بقرہ پڑھ رہے تھے, وہ سمجھے سورہ بقرہ کے بعد رکوع کریں گے. بقرہ کے بعد آپ نے سورہ آل عمران شروع کی, وہ سمجھے آل عمران کے بعد رکوع ہوگا, سورہ نساء شروع کی, سورہ نساء کے بعد سورہ مائدہ شروع کی, اور سورہ مائدہ کو پڑھنے کے بعد آپ نے رکوع فرمایا, تقریباً پانچ سپاروں کے بعد ایک رکعت ہوئی. آپ ایسی عبادت کرتے کہ آپ کی ٹانگوں میں ورم آ جاتا تھا. تو مطلب جسم کو آرام نہیں دیا جا رہا ہے بلکہ روح کی تسکین کا سامان ہو رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہی عبادتیں جو ہیں وہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں ہیں. تو روزہ کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ روح کو وہ تسکین حاصل ہو جائے جو اسے پورے سال ہم نہیں دے پا رہے ہوتے ہیں. دیکھیں سلسلہ یہ ہے کہ ہم عام طور پہ چونکہ اپنی جسمانی اور ظاہری زندگی کی ضروریات کو پورا کرنے میں لگے رہتے ہیں ایک کے بعد ایک, تو ایک خلا ہماری زندگی کے اندر یقیناً موجود رہتا ہے, اور وہ خلا اسی کا ہوتا ہے کہ ہم نے روح کے ترقی کا کوئی سامان نہیں کیا ہوتا. اس خلا کو ہر انسان محسوس کرتا ہے, لیکن عام طور پہ مسئلہ یہ ہے کہ لوگ اس ایمٹینس کو جو ان کی سول کے اندر ہوتی ہے وہ آسائشوں سے اور دنیاوی لذات سے ہی پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں, وہ لذات حاصل کرتے رہتے ہیں, لیکن جتنی بھی لذتیں ہم دنیا کی حاصل کر لیں ان کا جو پلیشر ہے بہت فلیٹنگ, بہت ہی ٹیمپرری ہوتا ہے. آپ کو یہ وقت کھانا کھا رہے ہیں بہت مزہ آئے گا, لیکن کچھ دیر کے بعد آپ کو ایک پریشانی شروع ہو جائے گی اگر وہ ہضم نہیں ہوگا یا اس سے اور کوئی مسئلہ پیدا ہو جائے گا. آپ کو ایک مووی دیکھ رہے ہیں آپ کو بہت لذت حاصل ہو رہی ہے, لیکن اس کے بعد جب وہ ختم ہوگی کچھ دیر کے بعد آپ کو گھبراہٹ شروع ہو جائے گی کہ میں نے نماز بھی قضا کر دی اور میں نے اس کے اندر گناہ بھی کما لیے. دنیا کی جتنی بھی لذتیں اور آسائشیں انسان حاصل کرتا رہے جمع کرتا رہے وقتی طور پہ تو اسے شاید سکون محسوس ہوگا, لیکن اینڈ آف دا ڈے وہ ایک پریشانی ہی میں مبتلا رہے گا. لیکن اگر ہم روح کی تسلی کا سامان کریں, عبادات اور ذکر کی طرف متوجہ ہوں اور اللہ تبارک و تعالی کی اوبیڈینس میں زندگی گزاریں, تو پھر جو اطمینان حاصل ہوتا ہے وہ ٹیمپرری نہیں ہوتا بلکہ پرماننٹ ہوتا ہے. انسان کو مستقل ذہنی سکون اور قلبی سکون محسوس ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں, اور رمضان اور روزہ ہمیں اس کا بہترین موقع فراہم کر رہا ہوتا ہے. دیکھیں روزے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے روحانی لیول کو بڑھانا چاہتا ہے. آپ اس کو اس طریقے سے سمجھ لیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی مخلوقات تین طرح کی ہیں. سب سے اوپر تو ملکوت یعنی فرشتے ہیں, ملائکہ ہیں, اور ان کی صفات کیا ہیں کہ وہ کوئی گناہ نہیں کرتے, سوتے نہیں, کھاتے نہیں, پیتے نہیں, ہر وقت اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں. یہ ان کی ملکوتی صفات. ایک اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق میں جانور ہیں کہ جو بالکل نچلے درجے پہ ہیں, ان کی زندگی کا مقصد صرف کھانا پینا, اپنی ضروریات کو پورا کرنا اور مر جانا ہے. انسان کو اللہ تبارک و تعالی نے کچھ اس نہج پہ پیدا کیا ہے کہ یہ اگر چاہے تو فرشتوں سے بھی آگے نکل سکتا ہے, اور اگر یہ گرنے پر آئے تو پھر یہ جانوروں کو بھی شرما دیتا ہے. انسان کے اندر دونوں طرح کی صفات اللہ تبارک و تعالی نے رکھی ہیں, اور اس کا اشارہ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ تین کی طرف فرمایا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. اب روزہ انسان کو حیوانیت کے لیول سے اٹھا کر فرشتوں کے لیول کی طرف لے جانے کے لیے آیا ہے. آپ دیکھیں روزے کے اندر ہم سارے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں کہ جو کہ فرشتوں والے ہیں. ہم کھاتے نہیں, ہم پیتے نہیں,
رمضان کی راتوں میں ہم بہت ہی کم آرام کرتے ہیں کیونکہ آپ نے تراویح پڑھی ہے، دن کی برکتیں الگ ہیں، رمضان کی رات کی برکتیں الگ ہیں۔ تو پھر وہ تراویح کے بعد جب آپ آتے ہیں، کچھ ہی دیر بعد تہجد کی نماز کا وقت ہوتا ہے اور پھر فجر کی نماز کا سلسلہ ہوتا ہے، تو سونا بھی بہت کم ہوتا ہے۔ پھر سارے گناہوں سے بچنے کی ہم بھرپور کوشش کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے ہمارا لیول فرشتوں کی طرف چلا جاتا ہے۔ اور اگر کوئی صحیح طریقے سے روزے کو ادا کرے گا تو پھر وہ فرشتوں سے بھی آگے نکل جاتا ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ فرشتے اگر کھا پی نہیں رہے ہیں تو کوئی کمال نہیں کر رہے، کیونکہ یہ تو ان کی صفت ہے کہ انہیں کھانے پینے کی ضرورت نہیں۔ اگر وہ گناہ نہیں کر رہے تو ان کے اندر یہ صلاحیت ہی اللہ نے انہیں رکھی کہ وہ گناہ نہیں کرتے۔ اگر وہ سو نہیں رہے تو انہیں ضرورت نہیں ہے، لیکن انسان کو تو نیند آ رہی ہے، بیچارہ کھڑے ہو کے تراویح پڑھ رہا ہے اور تہجد کی نماز پڑھ رہا ہے، بھوک اور پیاس سے بیتاب ہے، لیکن اس کے باوجود وہ نہیں لے رہا، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے۔ تو پھر ہم فرشتوں سے بھی آگے نکل جاتے ہیں اگر ہم صحیح طریقے سے رمضان المبارک کے روزوں کو ادا کریں۔ اور یہی وہ اسپیکٹ ہے کہ جس کے اوپر ہمیں بہت توجہ دینی چاہیے کہ ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو صرف ایسا تو نہیں ہے کہ ہم اپنے روزے میں بھوک اور پیاس ہی کو حاصل کر رہے ہوں اور اس کے علاوہ اور کچھ حاصل نہ ہو رہا ہو، بلکہ ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جب ہم روزہ رکھ رہے ہیں تو کیا واقعی اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ ہماری محبت میں اضافہ ہوا، کیا واقعی ہماری عبادتیں بڑھ گئیں، کیا واقعی ہماری عبادتوں کے اندر ایک گہرائی اور ایک جو لذت آنی چاہیے وہ آ رہی ہے۔ اور اگر ہم یہ ترقی محسوس کر رہے ہیں تو یقیناً آپ صحیح معنوں میں روزہ رکھ رہے ہیں۔ اور اگر بھوک اور پیاس کے علاوہ اور کوئی لذت محسوس نہیں ہو رہی، گناہ نہیں چھٹ رہے، عبادتیں جس نہج پہ ہونا چاہیے ادا نہیں ہو رہیں، تو اس کا مطلب یہ کہ پھر ہمیں توجہ دینا چاہیے کہ ہم اس مقصد کو حاصل ہی نہیں کر پا رہے ہیں کہ جس مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزے کو رکھا تھا۔ لیکن روزہ رکھنے کا ایک بہت ہی اہم مقصد جو ہے وہ انسان کے اندر سیلف کنٹرول کو پیدا کرنا ہوتا ہے۔ سیلف کنٹرول اسی طرح آتا ہے کہ آپ کے سامنے پانی موجود ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود آپ کا ہاتھ پانی کی طرف نہیں بڑھتا، کھانے کی طرف نہیں بڑھتا، بھوک سے آپ بیتاب ہو رہے ہیں۔ تو یہ جو سیلف کنٹرول ہے یہ انسان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اور خاص طور سے ایک ایمان والے کے لیے تو بہت ہی زیادہ ضروری ہے، کیونکہ ایمان والا شخص قدم قدم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات میں جکڑا ہوا ہے، اسے قدم قدم پر حلال اور حرام کو دیکھ کر چلنا ہوتا ہے۔ اور اگر انسان کے اندر سیلف کنٹرول نہیں ہے، اپنے آپ کو ایک برائی سے روکنے کی صلاحیت نہیں ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ پھر کس طریقے سے اپنے آپ کو برائی سے روکے گا۔ تو سارا آئیڈیا اور سارا پلان اللہ تبارک و تعالیٰ کا روزوں کو رکھنے کے پیچھے یہ ہے کہ جب ہم روزہ رکھیں تو ہمیں سیلف کنٹرول آئے، اپنے اوپر ہمیں کنٹرول حاصل ہو، اور وہ کنٹرول ہم استعمال کریں اپنے آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نواہی سے بچانے کے لیے، ان تمام امور سے بچانے کے لیے کہ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حرام کر دیا ہے۔ تو اگر کوئی شخص روزے کی حالت میں ہی گناہ نہیں چھوڑ رہا، اگر کوئی شخص رمضان المبارک کے مہینے میں بھی گناہ سے نہیں بچ پا رہا، تو وہ اگلے 11 مہینے کیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کر پائے گا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوامر اور نواہی پہ عمل کر پائے گا؟ تو بنیادی مقصد ہمیں جو روزے میں حاصل کرنا ہے وہ یہ کہ کیا ہمیں سیلف کنٹرول حاصل ہو گیا، کیا ہماری زندگی سے گناہ نکل گئے، کیا ہمیں اس بات کے اوپر آسانی ہو گئی کہ جو ان گناہوں میں ہم رمضان المبارک سے پہلے مبتلا تھے اب ان سے بچنا آسان ہو گیا، وہ ہماری زندگی سے نکل گئے۔ اگر ہم نے یہ مقصد حاصل کر لیا تو پھر آپ کو مبارکباد اس بات پہ کہ آپ نے رمضان کا مقصد حاصل کر لیا، ادروائز ہمیں اس پہ بہت زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ روزے کے مقاصد اور روزے کی حکمتوں میں سے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ انسان کے اندر نعمتوں کی ناشکری بھی پیدا ہو جاتی ہے وقت کے ساتھ ساتھ۔ دیکھیں 11 مہینے ہم جو دل چاہتا ہے کھاتے ہیں، جو دل چاہتا ہے پیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیش بہا نعمتیں ہمارے پاس موجود ہیں، تو ایک ناقدری کا ایلیمنٹ بھی انسان میں پیدا ہو جاتا ہے جب مستقل ایک نعمت اسے حاصل رہتی ہے۔ مثال کے طور پہ ایک مچھلی پانی میں پیدا ہوئی ہے، اسے پانی اس کی زندگی ہے، اب اس کو احساس نہیں ہوتا کہ پانی کتنی بڑی نعمت ہے، جب سے آنکھ کھولی ہے اس نے اس پانی کو دیکھا ہے تو اس کے نعمت ہونے کا احساس اس کے اندر پیدا نہیں ہوتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے 11 مہینے کے بعد ہمیں جو ایک کہا کہ کھانے پینے سے رک جاؤ، اس کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کی قدر بھی انسان کے اندر پیدا ہو کہ نعمت جو ہمیں حاصل تھی اب نہیں اسے استعمال کر پا رہے تو اس کی قدر و قیمت کا اندازہ ہوتا ہے۔ اور پھر ایک مقصد روزہ رکھنے کا یہ بھی ہے اور اس کی ایک حکمت یہ بھی ہے کہ انسان کے اندر جو تکبر ہے اور انسان کے اندر جو ایک فرعونیت پیدا ہو جاتی ہے، اس فرعونیت کو ختم کرنا اس کے مقاصد میں سے ایک عظیم ترین مقصد ہے۔ بعض روایات کے مطابق اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نفس کو بڑی تکلیفیں دیں، بڑے عذابات دیے،
آگ کے اندر اسے جلایا گیا اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے نفس سے پوچھا، جسے ہم نفس امارہ کہتے ہیں، جو انسان کے اندر ہوتا ہے اور برائیوں پہ اسے اکساتا ہے۔ تو جب آگ کے اندر جلایا گیا اور آگ کا عذاب دیا گیا اور اللہ نے پوچھا کہ تو کون اور میں کون، تو اس نے کہا میں ہوں اور آپ ہیں۔ پھر کہتے ہیں کہ اس کو جب اللہ تبارک و تعالی نے بھوک کا عذاب دیا اور بھوکا رکھا اور اس کے بعد پوچھا گیا کہ اب تو کون اور میں کون، تو کہا کہ آپ رب العزہ ہیں اور میں آپ کا ایک ادنا سا خادم اور ایک ادنا سا بندہ ہوں۔ تو اس کی نیچر اللہ تبارک و تعالی نے نفس امارہ کی یہ رکھی ہے کہ یہ کھانے اور پینے کو جب نہ ملے تو اس سے کمزور پڑتا ہے۔ یہ جو ہماری کارنل ڈیزائرز ہیں، یہ جو ہمارے اینیمل انسٹنکٹس انسان کے اندر ہیں، یہ ٹوٹتے ہی جب ہیں جب کھانے پینے کو نہیں دیا جاتا۔ دیکھیں، آپ اس بات کو اس طرح میں سمجھ لیں کہ ایک انسان کی روحانی ترقی میں اور نیکیوں کے راستے پہ چلنے میں دو چیزیں بڑی رکاوٹ پیدا کرتی ہیں، ایک شیطان ہوتا ہے اور ایک نفس امارہ ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری روحانی ترقی کا انتظام اتنے خوبصورت انداز میں کیا کہ شیطان کو تو اللہ تبارک و تعالی نے ویسے ہی جکڑ دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک ہیں، وہ سلسلت اس شیاطین کے، اللہ تبارک و تعالی شیاطین کو زنجیروں میں جکڑ دیتے ہیں، تو وہ تو ہمیں گمراہ کرنے کے قابل رہا نہیں، لیکن نفس امارہ ہمارے ساتھ موجود ہے، اس کو کمزور کرنے اور اس کو راستے سے ہٹانے کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ طریقہ بتایا کہ صبح سے لے کے شام تک کچھ نہ کھایا پیا جائے، تو نفس امارہ کی طاقت ویسے ہی ٹوٹ جاتی ہے۔ اور اس طریقے سے آپ خود دیکھتے ہیں کہ ظہر کی وقت تک پہنچتے انسان کا دھیان جو ہے وہ بالکل بھی گناہوں کی طرف نہیں جاتا، گناہ کرنے کا دل ہی نہیں چاہتا، اور اگر کوئی خیال آ بھی جائے تو انسان بآسانی اس گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اور وہ سوچتا ہے کہ بھائی میں اتنی محنت کر رہا ہوں، کھانا پینا میں نے چھوڑا ہوا ہے جو کہ حلال ہے، تو میں کس طریقے سے کسی حرام کام کا مرتکب ہو سکتا ہوں۔ تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ بہترین موقع ہوتا ہے کہ جس میں ہم روحانی ترقی حاصل کر سکتے ہیں۔ جتنا بھی کمی آ جاتی ہے ہمارے ایمان کی حرارت میں، ہم اس کو دوبارہ جلا بخش سکتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ ہم اپنا تعلق نئے سرے سے دوبارہ جوڑ سکتے ہیں۔ پھر رمضان المبارک کے جس طریقے سے روحانی فوائد ہیں، اسی طریقے سے رمضان المبارک کے کچھ مقاصد ایسے بھی ہیں کہ روزہ ہمارے جسمانی صحت کے لیے بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ یہ بات اب ریسنٹ سائنٹیفک ریسرچ سے پروو ہو چکی ہے کہ انسان جب اتنے آورز کے لیے بھوکا پیاسا رہتا ہے تو جسم کے اندر ایک ہلچل مچ جاتی ہے۔ ظاہر ہے جب آپ نیوٹریشنس اور خوراک جو ہے وہ اپنے جسم کو نہیں دے رہے، تو جب وہ ان پٹ نہیں آ رہا ہوتا تو جسم کے اندر ایک بے چینی ہو جاتی ہے، اور جتنی بھی چیزیں جسم کے اندر ایسی موجود ہوتی ہیں کہ جو جن کی ضرورت نہیں ہے جسم کو، وہ انہیں کنزیوم کرنا شروع کر دیتا ہے۔ جتنے بھی ہمارے سیلس ہیں، ٹشوز ہیں جو بہت ایجڈ ہو چکے ہیں، جسم انہیں کو ڈائجسٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے جسم کے لیے، اور یہی وہ پروسیس ہوتا ہے یہ جس سے انسان فردر کینسر جیسی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ اور بایولوجیکل ٹرمز میں اس کو ڈیٹاکسیفیکیشن بھی کہا جاتا ہے، اور سیلف ڈائجسٹ کا نام بھی دیا جاتا ہے، جو جسم کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اس کے علاوہ پھر جب انسان کو یہ بھی سکھایا گیا ہے اس مہینے میں کہ ہم بہت کم خوراک کے اوپر بھی سروائیو کر سکتے ہیں، بلکہ پیرامڈس کے اوپر ایک ایجپشن انسکرپشن میں یہ لکھا ہوا بھی پایا گیا کہ انسان جتنا کھاتا ہے اس میں سے صرف 1/4 کے اوپر ہی زندہ رہتا ہے، باقی جو 3/4 آف فوڈ اس کے ہوتے ہیں اس کے اوپر اس کے ڈاکٹر زندہ رہتے ہیں۔ مطلب یہ کہ جو کچھ ہم کھاتے ہیں ان میں سے ہماری ضرورت صرف 1/4 خوراک کی ہوتی ہے، اور باقی 3 حصے جو ہیں ہماری خوراک کے، بقیہ 3/4 وہ ایکسٹرا ہوتے ہیں، اس کی ہمارے جسم کو ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور آج آپ دیکھ رہے ہیں ہمارے یہاں کہ جتنی بھی بیماریوں میں لوگ مبتلا ہیں، شوگر ہوا، بلڈ پریشر ہوا، اور اوبیسٹی ہوئی، یہ ساری چیزیں زیادہ کھانے ہی کی وجہ سے تو انسان کے اندر پیدا ہوتی ہیں۔ اور پھر رمضان المبارک کا مقصد یہ بھی ہے، اور روزہ رکھوانے کا مقصد یہ بھی ہے کہ یہ بھی بتایا جائے کہ ان لوگوں کا احساس ہمارے اندر پیدا ہو کہ جن کے پاس کھانے اور پینے کی چیزیں موجود نہیں ہیں۔ آپ دنیا میں دیکھیں ڈسٹریبیوشن آف فوڈ بڑا عجیب سا ہے۔ ایک طرف اگر ہم دیکھتے ہیں ایتھوپیا میں یا افریقہ کے مختلف علاقوں میں مال نیوٹریشن اتنا ہے کہ بچے اور خواتین جو ہیں وہ غذائی قلت کی وجہ سے مر رہے ہیں، ملینز آف دیم آر ڈائنگ بیکاز آف دا مال نیوٹریشن۔ اور آن دا ادر سائڈ اگر آپ دیکھیں امریکہ وغیرہ میں، تو لوگوں کے پاس اتنا کھانے پینے کو ہے کہ وہاں پر باقاعدہ ان کو پروگرامس کرنے پڑتے ہیں لوگوں کے اضافی وزن کو کم کرنے کے لیے، اوبیسٹی کو ختم کرنے کے لیے ملینز آف ڈالرز کے بجٹ ہوتے ہیں ان پروگرامس کے لیے، کس طرح لوگوں کو جو انہوں نے زیادہ کھا کر اپنا وزن بڑھا لیا ہے اس کو کم کیا جائے۔
یعنی پہلے خوراک کو کنزیوم کرنے کا خرچہ اور پھر اس سے جو نقصانات پیدا ہوئے اب ان کے علاج کے اوپر خرچہ ہو رہا ہے. تو زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے, ہم خود اپنے ملک میں اس بات کا جائزہ لے سکتے ہیں کہ تھر کے علاقے میں وہاں پہ ہم سنتے رہتے ہیں غذائی قلت کی وجہ سے بچوں کی اموات ہو رہی ہیں, لیکن آن دا ادر سائڈ ہمارے یہاں ایک بہت بڑی تعداد لوگوں کی ایسی موجود ہے کہ جن کے جسم کے اندر اضافی ہو ضرورت سے زیادہ کھانا کنزیوم کرتے ہیں. تو رمضان لانے کا مقصد, روزہ رکھوانے کا مقصد یہ بھی ہے, اس طرح سے بھی سوچا جائے کہ کیا ہم ایسا تو نہیں کہ ضرورت سے زیادہ خوراک استعمال کر رہے ہوں, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ اس خوراک کی ضرورت ہم سے زیادہ کسی اور کو ہو. اور اگر یہ احساس پیدا ہو جائے تو پھر بھی رمضان کا ایک کمیونل لیول کے اوپر ایک بہت بڑا مقصد ہمیں حاصل ہو جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں رمضان کے اور روزے کے جو مقاصد ہیں انہیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اس کے جو ثمرات ہیں, اس کے جو لیسنس ہیں ہمیں لینے چاہیے, وہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی انہیں سمجھنے اور ان پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے روزوں کو اور جو بھی ہماری کمی کوتاہی کے ساتھ ہماری عبادتیں ہیں اللہ تبارک و تعالی محض اپنے فضل سے انہیں قبول فرما لے اور ہمیں اس کے ثواب عطا فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.